الشيطان. بہت ہی خوبصورت کلام بھی آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا، نعتیہ کلام ہے، ہر شعر داد کے مستحق ہے، جس طرح آپ نے ابھی آخر میں سبحان اللہ کہا، ہر شعر پر اس کے اگر آپ حضرات سبحان اللہ کہیں گے تو انشاءاللہ اور زیادہ مزہ آئے گا آپ حضرات کو. نام احمد یہ ہو نام ہے جو اگر نام احمد یہ ہو نام ہے جو اگر بے ارادہ بھی منہ سے نکل جا
جو جان